سيدا طاهر بلند الصلاة اللهم صل على محمد برائے تاجیل حضرت ظہور امام زمان علیہ السلام بلند تر صلاح اللہم صلی علی محمد و آل محمد بارے دیگر صلاح اللہم صلی علی محمد و آل محمد جلتے ہو کیوں علی کے کمال مرحبا جلتے ہو کیوں علی کے کمالات دے گئے عزت خدا دیتا ہے مرحبا اور
حملوں سے نہ گھبرا اے شہر کے عزاداروں، حملوں سے نہ گھبرانا اے شہر کے عزاداروں، ایک سچے سپاہی کو میدان ضروری ہے، اور گر عشق محمد کا دعویٰ ہے مسلمانوں، گر عشق محمد کا دعویٰ ہے مسلمانوں، عمران کے ایمان پر ایمان ضروری ہے، اس دعائے تشدد پہچان ہوئی ہے، شیان علی ہم جب یہ قریب لاش آئے ہم جی بھائی جب پہنچا، بندے تھے ہاتھ بدن پاپ سے لرزتا تھا، نہ اٹھ سکا جو جنازہ بغیر کفائی سے، پھر یہ کہنے لگے کر مداد ملی باقر بیٹا، مشیر کی قبر بنا زنجیر اٹھا بابا